نگر بیٹ نمبر 13 موٹر وے پولیس نے اسکول کے بچوں کے ساتھ مل کر کشمیر یکجہتی کے سلسلے میں ریلی نکالی۔ موٹر وے پولیس نے بینر اویزا کیا اور اسٹال لگایا۔ ریلی میں موٹر وے پولیس کے افسران جن میں ڈی ایس پی تنویر اسکر صاحب، ایڈمن زاہد صاحب اور دیگر ملازمین اور مؤسسین علاقہ اور اسکول کے بچوں نے شرکت کی۔ ڈی ایس پی تنویر اسکر نے خطاب میں کہا کہ ہم کشمیری بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور کشمیر کے آزاد ہونے تک ان کی سیاسی، اخلاقی اور مذہبی حمایت جاری رکھیں گے۔ ایڈمن زاہد مقصود صاحب نے خطاب میں کہا کہ کشمیر پاکستان کی شاہراہ ہے، ہم لے کر ہی رہیں گے۔ آزادی کشمیر عوام کا بنیادی حق ہے، کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ۔ کیمرہ مین مشتاق رضا، صابر رانا، مشرق ٹی وی، پھول نگر۔